بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورز, ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کشن کورس کا ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے, اور ویورز اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور ایسے آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. کشن کورس آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں, بالکل ایزی ہے. آپ مارکیٹ سے اچھا سا کپڑا لیں, فیبرک لیں, پرنٹڈ جو بہت زیادہ اسٹائلش ہو, پیارا لگے, اور آپ پلین کپڑا بھی لے سکتی ہیں. آپ اس پہ امبرائڈری کر کے آپ خود ان کو کشن کورس بنا سکتی ہیں, اور آپ اپنے گھر کی خوبصورتی کو اور بھی زیادہ بڑھا سکتی ہیں اور اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. اور ویورز, آپ یہ مارکیٹ سے بھی ضرور بائی کیجیے گا, انشاءاللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈس اویلیبل ہو جائیں گے, بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں ایسے کشن کورس ڈیزائنس, اور آپ ان کو اپنے ٹی وی لاؤنج, ڈرائنگ روم, بیڈ روم میں لگا سکتی ہیں, بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں. تو ویورز, امید کر رہی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہوں گے, اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو باآسانی مل سکے. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو ویورس, اپنے فرینڈ, فیملی ممبرس, کزن, سب کو ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیا کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, جس سے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے, اور وہ بھی ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کریں. تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دعا میں یاد رکھا کریں ویورس. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.